बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज़ चैनल। मैं हूं सैयद इरफान फाजिल, लेकर प्रोग्राम नूरे रमज़ान। जैसे हमको सबको पता है कि इस वक्त रमज़ानुल मुबारक की आमद आमद है। रमज़ान के साथ साथ चारों तरफ जी हां इबादत गाहों में अगर देखा तो जाए तो काफ़ी जी हां लोग इबादत के साथ मसरूफ़ है। खानकाहों की, दरगाहों की बात करें तो सुबह शाम परवरदिगार के बारगाही में सर्व सजूद होने के लिए इस वक्त हर कोई नमाजें अदा कर रहा है, रोज़ों के साथ साथ रोज़े मुकम्मल कर रहा है और अल्लाह बारी ताला से यही दुआ है कि वह हमारे गुनाहों की मगफिरत फरमाए। फिलहाल जहां तक मैं इस वक्त मौजूद हूं, ये शहर खास का एक खास इलाका है जिसे खानकाह मौला कहा जाता है। हज़रत मीर सैयद अमीर कबीर हमदानी रहमतुल्लाह अलैह की यहाँ पर ज़ियारत है, जहाँ पर लोग अकीदे के साथ आते हैं, नमाज अदा करते हैं और ख़ास तौर पर दुआएं अज़कार नातखानी का सिलसिला भी यहाँ खूब दिखाई देता है। फिलहाल जहाँ तक जी हाँ आस्तान के बाहर मैं मौजूद हूँ, थोड़ा सा जैसे कि आप देख ही रहे होंगे कि इस वक्त लोगों की जो चहल पहल है रमज़ान को लेकर, वो आपको हम दिखाएंगे कि किस तरीके से लोग अल्लाह ताला की बारगाही में सर सजूद होते हैं, उसके बाद वो यहाँ आके नमाजें अदा करते हैं और ख़ास तौर पर परवरदिगार की बारगाही में सर्व सजूद होके ज़ियारत के साथ साथ फैज़ियाब भी होते हैं। रोज़ों के हवाले से बात करें तो बड़ी खुशकस्मती यह है कि अल्लाह बारी ताला ने हमें फिर से मौका दिया रमज़ानुल मुबारक के मौके पर हम जी हाँ रोज़ों के साथ साथ पूरे नमाजों को अदा करें। तरावी का सिलसिला लगातार जारी है, जैसे आप देख रहे होंगे कि खानकाह मौला में इस वक्त में मौजूद हूँ, जो कि शहर खास की एक ख़ास पहचान है, क्योंकि अस्तानी औलिया की बात करें तो मीर सैयद अमीर कबीर हमदानी रहमतुल्लाह अलैह ने कई सारी चीज़ें वादी कश्मीर के लोगों को दी है, जिसमें ख़ास तौर पर अगर मैं बात करूं तो जी हाँ काफ़ी लोगों को मुसलमान बनाया और साथ ही साथ अगर देखें तो सन्नत के साथ साथ कई सारी चीज़ें जोड़ी हैं। जैसे आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर कई सारे ज़ायरीन जो है इस बारगाही में, इस जी हाँ दरगाह में, इस अस्तानी औलिया में आते हैं और काफ़ी खुशी से यहाँ आके जी हाँ दुआओं के साथ साथ एहतमाम उनका रहता है, काफ़ी खुशी के साथ वो इजहार करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, ना वो तो पन तारिक साहब रोज से चलान बुझ जान तुझ अक्सर बेशतर खान का ही यवान नमाज पढ़ने क्या शुत बासा क्यों लट रोज देरी हूँ रश ठीक ठीक असल वारिया बेहतरीन दोहस क्या क्या सपदान ये नमाज दुरुद नात नात खैनी कूत सुकून मिलान वन रोजन मज बेहतरीन। अगर सुबह कत करो सुबह किस वक्त फजर नमाज हूँ तमि क्यों वक्त बेहतरीन अवराद फतह पा तुह बसान कि पज पे हजरत अमीर कबीर मतलब पज पे मतलब दुत दिन कसब लक्चार पान पे वनुक तम अगर कत करो तकरीबन रोजदारी हवाल क्या तुम बसान आज बसान लक लक बच तोजदार रोजदार ये बुजुर्ग इन सो असला रमजान मुबारक मे जान कि तुम तुम योर खानकाह बिल्कुल बिल्कुल दूर दूर गामों शहरों पे आम रोजदारी हवाल क्या तुम्हें रोजदारी मे क्या वन तुत रगन इंसान पहचान कर वो कि ज्यादा खुशकस्मत कि खुदायन सूज अटि जिंदगी मन गकर कर बार बार अजीब बहु जान तुम पांचवि वक्त योर नमाज टाइम से जान तुम कूत अकीद कश्मीर सिर्फ बसान कि तरफातों पे लुख योर अस्तान इवान नमाजन हुन एहतमाम सपदान दुआ सपदान नातखानी सपदान बिल्कुल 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 तमाम शहर गाम योर लुख हर हमेशा अजो अवराज फतह बार बार पर्न वस तमाम ये वे तमाम मस्जिद मन सुबह सुबह असल ना वन तो पन सोपोर रोजान सोपोर पे आम क्या ना तुम गुलाम मुहिदीन साहब वनक रोजदारी चलान कूत खुशी वह
یش ہر دو ریاست وارتو کافی مسلمان سٹائجز لکچار پان پٹھن چھوا روزہ رودمتی آج لکچار پان لکچار پان پٹھن ونکس کیا باسان تے لکٹ لکٹ بچت چھا روزہ روزان مکے سوز لکٹ لکٹ بچت روزہ روزان تے خدا عقیدہ چھ یتک اس یم آستانک باز اس بولے پاز خدا چھ باز اس بڑے ہکل عمر موس اچھا مشن یم پایا کی اش تاج خان کا سو پورس موس اچھا اش تنک ایک تے اچھا لے یم کو چھو اچھا یکی سا دنیا از من زیارت شو تیمک ایک ایک دچو اچھا یعنی توی بوزو کی شہر خاص اس من شو خانقاہ مولا حضرت امیر سن دربار تور دمو نظر تور تات کرو منگ منگ آز منگ منگ آز شو دیو خوشی چھا ونکی سن خوشی خوشی گزا زاسو روز دری ہنس خوشی چھا گزا زاسو السلام علیکم بیٹا جی آپ کا نام کیا ہے زیاد انویرانی بیٹا آپ نے بھی روزہ رکھا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے روزے قبول کرے کس سے صبح سحری میں کیا کھاتے ہو اور افطاری میں کیا کس سے افطار کرتے ہو ہم ایک تو کھجور کھاتے ہیں اور کھاتے ہیں فرنی وغیرہ بھی کھاتے ہو اچھا آج آپ روزہ شام کو جب کھولیں گے افطاری میں تو مما کو کیا بولا ہے آپ نے کیا بنا کے رکھے آپ کے لیے میں نے مما کو بولا آپ فرنی بنا فرنی بنا نماز پانچوں وقت پڑھتے ہیں آپ ماشاء اللہ دعا کرتے ہیں ہمارے لیے دعا کریں گے بہت بہت شکریہ آپ نے دیکھا کہ ایک چھوٹی سی بچی ان سے بھی ہم نے بات کی جو کہ روزوں کا کافی اہتمام کرتی ہیں فی الحال آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس وقت میں حضرت میر سید امیر کبیر حمدانی رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں موجود ہوں جبکہ اس وقت سلسلہ روزوں کا ہے السلام علیکم رمضان المبارک حضرت تہی بچھو زان السان تہ کوتا عقید یم زبردست یوکن ونی زبردست کال کوتا کال گو تہ یور یوان مے ان پٹ والیم کوس یعنی فکری گیل پی اہن حظ اچھا بہ چھ زان سا روز دیری کس چھ سبدا ونکس اصل حظ اصل جان چھ نماز ہند وقت چھ بالکل صحیح اذان ہو چکی ہے ایک اور بھائی سے بات کریں گے اور کوشش کریں گے ان سے بھی یہ چھ اسی تن اخ دوست اخ یم بڑا خوبصورت یتتن یم کتاب کنان چھ یت مزن دینی کتاب چھ یت مزن ناتخانی ہنس کتاب چھ یت مزن اخ جان معلومات یم سیتن میلان چھ تم کتاب چھ موجود کی ونو اس خاص طور پر اگر اس وچھو کہ خصوصا یلی نماز ہند وقت چھ گسان تہ نماز ہندس وقت سیت سیت چھ لوک یور یوان تہ فی الحال نماز پڑھا آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ بڑی اچھی اچھی چیزیں اور بھی رکھی گئی ہے تسبیح رکھی گئی ہے یہاں پہ عطر رکھی گئی ہے اور خاص طور پر آپ دیکھیے جو ٹوپیاں وغیرہ ہیں نماز پڑھنے کے لیے وہ بھی یہاں پر موجود ہے تو خانقاہ مولا کی ایک خاص طور پر خاص پہچان ہے اور سب سے بڑی پہچان جو ہے وہ اوراد فتح ہے اور یہ اوراد فتح جو ہے حضرت میر سید امیر کبیر شاہ حمدان رحمۃ اللہ علیہ نے ہی جی ہاں اسے لایا ہے اور صبح صبح اگر میں دیکھوں فجر کے نماز کے وقت اکثر بیشتر لوگ یہاں آ کے اس کو پڑھتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم یا فیرس اچھا چلیے آگے بڑھتے ہیں تھوڑا سا آپ کو دکھائیں گے میرے ساتھ میرے ویڈیو جرنلسٹ ایک چھوٹے سے بچے ہیں مجھے لگتا ہے یہ بھی روزے سے ہوں گے السلام علیکم آپ کا نام کیا ہے عزیر عزیر روزے سے ہیں روزہ رکھا ہے ماشاءاللہ مجھے بتائیے عزیر کیا عمر ہے آپ کی 12 سال ہے تو کیا بننا چاہتے ہیں زندگی میں کیا بننا چاہتے ہیں مولوی عالم بننا چاہتے ہیں ماشاءاللہ قرآن مجید کی تلاوت وغیرہ کرتے ہیں رمضان میں جی پانچوں وقت نماز ادا کرتے ہیں جی کرتے ہیں گھر میں کون کون روزہ ہے سب لوگ جی سارے لوگ آپ کو پتا ہے آپ کہاں آئے ہیں جی خانقاہ خانقاہ ہے مولا تو یہاں آنا پسند ہے آپ کو جی ماشاءاللہ السلام علیکم رمضان مبارک کتنا ہمیں اہتمام کرنا چاہیے روزوں کا کوتا پز اس روز دری حوالہ اہتمام کرن امک حفاظت کرن روزدار بہن ات مز گس تلاوت کرن خدا سن ماشاء اللہ ماشاء اللہ یعنی اس ونو اس خوش قسمت کہ خدا دیت اس بی اخ موقع موقع معافی مانگنے یو ار کت پٹ چھو تی آمت اس اس شام دلال محل پہ دلال محل پہ مش زانن اسان کہ تیشا یمک عقید خانقاہ یس یت استان چھ حضرت میر امیر کے عقید چھ امک تہ یور چھو تی یوان بڑن دوہن پٹ تی چھو یوان اس اس یت آسان نماز بار نیوان جمعہ دہ تی چھ یوان کیو چھ راش روزان ازی بار زاد اصل جان راش روزان چلو شکریہ آپ نے دیکھا کہ ہم نے جی ہاں کچھ لوگوں سے ہم بات کر ہی رہے ہیں میں اپنے ویڈیو جرنل سے گزارش کروں گا کہ وہ تھوڑا سا دکھائیں کہ کس طریقے سے اس وقت جو ہے نماز کے حوالے سے جیسے کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ ظہر کا وقت ہے اور نماز کے ساتھ ساتھ لوگوں کا جو مجموعہ ہے وہ آگے جا رہے ہیں نماز ادا کرنے کے لیے کیونکہ اس وقت جو ہے خاص طور پر رمضان المبارک کے موقع پر ایسا کوئی شخص نہیں ہوگا جو نماز چھوڑے گا اور خاص طور پہ پانچوں وقت کی نماز
ना अदा करेगा। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि फिलहाल सिलसिला शुरू हो चुका है। मैं अपने वीडियो जर्नलिस्ट से गुजारिश करूंगा कि वो थोड़ा अंदर जाके नमाज दिखाएं और नमाज के साथ साथ किस तरीके से यहाँ नमाज पढ़ी जाती है और उसके बाद सफर को आगे बढ़ाएंगे। देखते रहे प्रोग्राम नूरे रमजान। नाज़रीन प्रोग्राम नूरे रमजान, और नूरे रमजान में आपने देखा कि अभी अभी जो है नमाज जो है मुकम्मल हो चुकी है। अभी देख रहे हैं आपके रमजान मुबारक के मौके पर जो है काफी लोग नमाजों का एहतमाम करते हैं, खुसूसन आज मैं खानकाह मौला आया हूँ। और इस बीच अगर बात करें तो एक बुजुर्ग से बात करेंगे जो बहुत कुछ खानकाह मौला के बारे में जानते हैं। फिर से मौका मिल रहा है इनसे बात करने का। अस्सलाम वालेकुम यासीन ज़हरा साहब, कैसे हैं आप? यासीन साहब सेहत छा ठीक पानस? कमजाद। चलो सारी खुद ब्रोट गोडन थी रमजान मुबारक तो मुबारक तो मुबारक आलमस मुबारक आमीन कश्मीर के लोगों मुबारक आमीन आमीन। अच्छा ये तो तमत इस खानकची कत करो मुकम्मल तौर पर तो शौक तवारीख पाई हज बुछ जान यसा रोजदरी हवाल लक्चार पान पठन वनुक तमत क्यों सिलसिल छु तई उछु लक्चार सोनोस यते सुबह से 4 बजे पेठ यवान लोग दूर दूर जाए क्या जे मेन पॉइंट ओस खानकाह मौला तिमें लोग जाए उनके ना दूर दूर जाए असली ओस मेन पॉइंट यो है ये तो ऐसे वाज खान आसा नात खान आसा परान परान ऐसा आसा तकरीबन उस पापे बही बजे लोकन वनान मस्तूरा तो वहीं ये चल गए इस संग इस रोज मगर वहीं दूर जाए दूर मैं क्या नस्ती शिवान सुबह बाजार ते खान का मुला बजे तासन शाम उस तासन बजे खोफ्ता नस्ती तारे ये तस्वीर बजे तासन वो चीज़ सुनकर लोग तमे वक्त के तथा फर्क वारिया क्या जो लोग ये दूर गए सवाल लोन में इतकन से सवाल यसिन साहब योत तमत कत करो लक्चार पान पठन वनुक तम छु तुम वारिया असल वक्त वुछमुत ये कि वाज तबदीक हवाल नात खान हवाल के उलुमा या के तिम हजरात इम तो याद छु यम योर अस यवा यम इबादत अस करनावान नमाज अस पढनावान तिम हजरत असल गोरसे पंजस खान काय मुल्ला मुल इमाम खान काय मुल्ला पीर अजीज जिन इमाम अल्लाह ताला के रस माफ करमा चोन बाप साहब फजल कश्मीरी तंजुब पढनोमुत खानकाह मौला ज्यादा खादिम लड़का तम सट बजे क्या सोस से पढ़नावान पर्शियन क्या ये खानकाह मौलस मन ज्यादा नात खानी पर्शियन से अक फजल सब बेस काफिर सब बेस हलपूरी सब बेस ब्याक सुच जगन्नाथ खैबरी यम पर्शियन जाना उर्दू जाना यम यम के वसात सटा तरीकस मन हेचनान फारसी क्या गो नाथ क्या गो मन का बट क्या गो और वही फजल सब अल्लाह ताला के मगफिरत सेलिफ नाथ लेखान या मन का बट लेखान पत् तर्ज दिवान तर्ज पत् वनान एम पी स्कूल मे पढ़ सुबह प्रायल पढ़ान सो तिम दिन सानस
وقتس من عبدالعزیز سہ پرنسپل سہ کشتواڑ سہ ون مے کتابن پرل بکار کی مجھے فضل صاحب پرل پڑھا مجھے بوزمت یہ حمام یہ تقریباً ساڑ شی ہت وری پرون ات متعلق تھوڑا سا پنشن ساڑ شی ہت وری بروٹم بروٹھ اوسمت یہ اندر حمام اتی ہنکے محلس پہ تر اندر کنت نار لوگمت کی ساری ون اگر مسجد نار پھٹ تو پھٹ گرچ نار ما گھر پھٹن لہذا پتہ کر تمو خدا مان زیارت مزید کڑت نبر بنو ہوتھ ات تو ات کم سے کم ترہت وری ترہت ساڑ ترہت وی فنشنس منہ ونکس ونکس ات چیز یہ کشمیر من خصوصاً ویسٹرن من مغربی ایشیا من دس پورس من حمان یعنی دس پورس پہ دس پورس پہ حمام یہ عجوبہ اچھا روزدری حوالہ اگر کت کرو تقوا روزگاری ست ست پرہیزگاری یا خصوصاً اگر وچو اللہ تعالیٰ سن بارگاہی مز ونکس سرو سجود گسان خدا منگ منگ کر خصوصاً اگر وچو ازکس وقت من تہ باسان کہ لکٹن بچن من اخ شعور پود سپدیومت یعنی ازک لکٹ بچے تم تین مانان کہین تم ونان اس روز روزد بہ کیا ون گو پنہ گرس من مجھے لکٹ بچہ تمہ صحت آسان مگر سہ دپان روز اچھی شام ہفتن لکٹ لکٹ بچہ ترائی نماز من تم روزدار اللہ تعالیٰ کر قبول مجھے اک چیز یت دربارس من ونکس یہ سہ خانقاہ مولا یتن یا سہ مسجد من سہ ونان یہ ات تلت ون سل جنت ون اوز بیگم سہ یہ پڑھان کی یہ ریت سم دہ ونکس رحمت ام پہ گو مغفرت ام پہ گئی یت خانقاہ مولا پرانو بزرگو ووت سمندر اپار گو کعبۃ اللہ سمندر یپائی گو خانقاہ مولا اگر نہ حضرت امیر کبیر یور یہاں مسلمان کی صحیح اوراد فتح اگر وچو یہ بہترین تحفہ اس تمو دیتمت صبح کس سحرک پہ اگر وچو خفتہ نماز پتن یا تم پتن تراویح سپدان یہ سلسلہ اس یہ دہس پور دہ رات چالو روزان حس یہ شاہ احمدان فرمومت اس خانقاہ مولس من یہ ہسا گھر صبح بجے فجر پر مخنو صاحب فرمو بجے خوفتن کیا سا گھر پڑھ صبح بجے فجر یہ پڑھان ام پہ واتان زوال وقت معیشت یزدی خدا تعالیٰ سند نامن نغمہ توحید یم ناو پڑھن اس واتان صبح یہ گسان صبح سٹارٹ صبح سٹارٹ گسان زوال یہ پھیکن پہ یہ امچ کرامات تہذ خاص اخ پیغام کی بڑے احترام تہد خصوصاً تہ ست ملاقات گسان اکثر بیشتر پروگرامن من تہ دعوت دیوان روزدری حوالہ پنہ طرف کیا پیغام دیو تھی اہل اسلام اہل اسلام یہ میون پیغام تہ دعا اللہ تعالیٰ یژھنو زیادہ زیادہ عبادت کرن اللہ تعالیٰ یژھنو زیادہ زیادہ مقصد کن آزادی نن رحمت کن دہن من شامل گژھن سوئی گرے یوت نس بلکہ عالم اسلام خاص کشیر لوک جموں کشمیر سون دعا اللہ تعالیٰ کرن اس تمام مشکلات آزاد بلبل سے نالا گس دوان شاہ مدین اسکر سلام ونتس بے قس مبتلا صلو علیہ دائمان فاضل گومت خست دل ہر جا چہز چھک موتصل ایکار چھک شامو پگا صلو علیہ دائمان ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام نور رمضان گلستان نیوز پہ اور باتیں کریں گے دیکھتے رہے گلستان نیوز رمضان المبارک کی آمد آمد اور ساتھ ہی ساتھ اس وقت ہم آئے ہیں جی ہاں حضرت میر سید امیر کبیر حمدانی رحمت اللہ علیہ کے دربار میں جہاں پر آپ نے دیکھا کہ آپ نے سنا کس طریقے سے یاسین زہرا صاحب نے خصوصاً روزوں کے حوالے سے بات کی اگر دیکھا جائے تو جس طریقے سے میں اپنے ویڈیو جرنلسٹ سے گزارش کروں گا کہ تھوڑا سا
एक बोर्ड यहाँ पर लगाया गया है जिसमें खास तौर पर खानकाह मौला के बारे में डिटेल भी रखी गई है। यानी अगर कोई यहाँ भी शख्स आता है जिसको यहाँ पर मुकम्मल तौर पर इसकी पूरी इंफॉर्मेशन नहीं है तो वो यहाँ पर आके ये पढ़ सकता है, जानकारी हासिल कर सकता है कि कब इसे बनाया गया है और उस वक्त का दौर क्या था, इसका बिल्डिंग का आर्किटेक्चर क्या है, ख़ास तौर पर अगर देखा जाए तो किस तरीके से यहाँ पर जो है इसको बनाया गया है, तकरीबन इसका एरिया साइज़ क्या है, ये सारी चीज़ें और खसूसन कुछ खास चीज़ें भी इस खानकाह मौला के बारे में बताई जा रही है। जैसे आपने अभी देखा कि हमने हमाम की बात की थी और हमाम के साथ साथ एक आर्किटेक्चर बहुत ही पुराना है, तकरीबन जो अभी सुनने में आया है कि वो 300 साल पुराना है। यहाँ से आप देख सकते हैं बिल्कुल सामने जो ये आप बिल्डिंग सी देख रहे होंगे ये वही हमाम है जो तकरीबन पिछले 300 साल से यहाँ पर मौजूद है और सुनने में ये भी आया है कि हमाम जो है वो दूसरी मंजिल पर जो है रखा गया है। सामने बच्चे भी खेल रहे हैं, आप देखिए बच्चे जो है वो काफ़ी खुश रहते हैं, जबकि खुसूसन रोज़ों के हवाले से बात करें तो दिन भर वक्त गुजारना भी इन्हें काफ़ी पसंद है और स्पेशली जबकि हम बुज़ुर्गों की बात करें तो रमज़ान मुबारक के मौके पर तो अक्सर बेशतर जो है एक अच्छा वक्त गुजारने के लिए जो है काफ़ी लोग यहाँ आते हैं और खुसूसन जैसे मैंने पहले ही कहा कि कुछ दीनी किताबें हासिल करते हैं या साथ ही साथ जी हाँ दुरूद वगैरह भी पढ़ते हैं। कुछ और बुज़ुर्गों से बात करेंगे। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। रमज़ान मुबारक। क्या तुहन पैगाम लुकन रमज़ान के हवाले? तमाम आलम इस्लामस मुबारक राम तुकरिया रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि दह दहमत व सतह मगफिर और मजम दरमी दह दह मगफिरत व आखिर इतकुमिन नार आखिरी दह दह आज खलस अजनारी जहनम यह फरमो जनाबी मोहम्मद रोजदारी क्या हेचना रोजदारी हेचना याजी आमनु कुतिबालकुम सियाम कमा कुतिबालजी मिन कबलकुम लालकुम ततकून बा ईमानो तहि पे रोज आम फर्ज कर अम ब्रोह बाकी अम से गुजर कमो बेश अखलश सू सास अम्बिया इजाम आए वो दुनिया अंदर और बनी इसराइल अंदर वह वक्त नबी आमत यमो यह रोज थावक हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम यम पान रोजदार बेहान और तथ दौर में तम सम्मत तम तोज थान त्रवा चौदह पंदह थान आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम रोज अम पानी बाकी नबी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम तम तोज थम तिज उम्मत तम तोजदार बेहान वनो कि दिल दिमाग खाल बाल हर कह चीज पाक थो बिल्कुल लालकुम ततकून ए ईमान वालो अम सो तुम तकवा हासिल परहेज गो हासिल क्या माल से जकार से दिवान और सोन माल पाक साफ सपदान इत फो रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत हदीस मुबारक शराबी हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु रवायत करा ये फरमो जनाबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि ईमान वालो ये रोज तो रोज थो यह जिसम जकात जिसम में तकवा हासिल परहेज हासिल गुनिया वनक खराफात दुनिया वनक दुनिया में सपोर चलान वनक फितन फसाद वजह क्या खौफ़ खुदा नहीं है या तमुतुन मुस्लिम ईमान वालो ये दुनिया तुम त्रावन और दुनिया त्रवित गु मगर बहस मुस्लिम फरमा बरदार हजरत खास तौर पर अगर करो हजरत मीर सईद अमीर कबीर हमदानी रहमतुल्लाह एक अकबल बार शख्सियत वनकस तु योर आमत कूत अकीद खास तौर पर अगर कूत एहतराम क्या दुत आप लोग ये जानते हैं कि पूरे हिंदुस्तान में हिंदुस्तान से अगर कश्मीर से बाहर जाएंगे वहाँ ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अलैहि रहमा जिसने दीन फैलाया उसको बानी मुसलमान कहते हैं और कश्मीर में यहाँ कोई नबी नहीं आया, यहाँ विलायत इस्लाम आया वो इसकी मेहरबानी है सैदना हजरत अमीर कबीर मीर सईद अली हमदानी अच्छी मिन्नत अम सलमदार यह आय बहुकमी रसूल रहमत सल्लम आय नान नबीन दुकान नबीन कर मुंतखब और खत कश्मीर मे आए अफगानिस्तान सरहद चट चट आए पैदल आए शन नकन बह तुम वो क्या दूर आए हमदान पे आए वो सी दर्द सी दर्द और इत खत कश्मीर मे चूंकि तुम जानान यह सोरे खत कश्मीर यह पत्ल सजद करान बुत परस्त बौद सी यानी कश्मीर रोजन वो मगर अच्छी मिन्नत अमीर कबीर मीर सईद अली हमदानियन दीन इस्लाम पैगाम दुत इस्लाम वत हवन अमिश वन बानी मुसलमानी
ناظرین جب کہ ہم بات کر ہی رہے ہیں نور رمضان کو لے کر اور نور رمضان میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم علماء کے ساتھ خاص طور پہ جتنے بھی جو بھی ہمارے سیگمنٹس ہیں اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے علماء جو ہے واضح تبلیغ کے حوالے سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. حضرت ناؤ کیا پنن غلام احمد. غلام محمد صاحب کیا آسہ ونکس وانس تہ ونکس کت وری چھو تہ راؤنڈ اباؤٹ 100 الحمد للہ رب العالمین ہت وری بہ زان یسان روزدری کیا ہچناوان روزدری چھ یسان تھرو اسلام احکان اسلام تبلیغس مز آمت سنس ذہنس منس الحمد للہ رب العالمین احکان اسلام احکان دین اسلام احکان شریعت احکان فرقان مجید الحمد للہ صاحب جموں اخ چیز خصوصاً کیا دعا پریشانی حال خاص طور پر اگر وچھو تہ مطلب خاص دعا تم خاطر سپدان آز پریت کان دعا انشاء اللہ شفا کامل دے انشاء اللہ از دی انشاء اللہ دی توفیق احکام فرقان مجید احکام دین اسلام احکام شریعت اپناو. سٹھا شکریہ دعاؤں میں تھیسو یاد از 100 سال ان کی عمر ہے اور تقریباً اگر دیکھا جائے تو ایک خوبصورت سا پیغام انہوں نے دیا. ان سے بھی بات کر کے بڑا اچھا لگتا ہے اور خاص طور پہ جب بھی کوئی یہاں آتا ہے چاہے وہ زائرین ہو یا خاص طور پہ خدمتگار ہو جو لوگ خاص طور پہ عقیدہ رکھتے ہیں جو لوگ دل میں پوری مراد لے کر یہاں آتے ہیں ان کی مرادیں پوری ہوتی ہیں. کیونکہ جیسے آپ نے خود سنا ایک سائڈ سے اگر ہم دین کی بات کرتے ہیں دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو کئی ساری سنتوں کے ساتھ کئی ساری چیزیں وہ حضرت میر سید امیر کبیر حمدانی یہاں لے کر آئے تھے جس میں روزگار کے وسائل لوگوں کے جڑے. جبکہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے اور رمضان المبارک کے موقع پر آج ہم یہاں آئے ہیں خانقاہ مولا اور خانقاہ مولا میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے کچھ زہد نماز ادا کرنے کے بعد جو ہے لوگ باہر آ رہے ہیں اور کس طریقے سے ان کا جو ہے خاص طور پر ان کا جو ہے کہنا ہے رمضان کے بارے میں. فی الحال یہ سلسلہ جو ہے تقریباً دن بھر ایسے ہی چلتا رہتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری مائیں بہنیں جو ہے یہاں آتی ہے عقیدے کے ساتھ آتی ہیں دعائیں کرتی ہیں اور خاص طور پر رمضان المبارک کے موقع پر پورا اہتمام سے یہاں پر جو ہے روزے گزارتے ہیں. فی الحال جیسے کہ ہم سب لوگوں کو پتہ ہے کہ اسی رمضان المبارک میں شب قدر کی رات بھی ہے اور شب قدر کی رات کے ساتھ ساتھ یہاں دعائیں اذکار نعت خوانی کا جو سلسلہ ہے وہ یہاں جڑتا ہے. بڑے دنوں کے بعد اگر کریں تو بڑے دنوں پر بھی کافی عقیدہ یہاں پر رہتا ہے جبکہ عرس مبارک بھی منایا جاتا ہے. فی الحال رمضان المبارک کے موقع پر امید کرتے ہیں کہ آج آپ کو یہ نور رمضان کا یہ سیگمنٹ بھی پسند آیا ہوگا. آج ہم خانقاہ مولا آئے تھے کچھ باتیں کی. بچوں نے روزے رکھے ہیں بزرگوں نے روزے رکھے ہیں چاروں طرف رحمت ہی رحمت ہے چاروں طرف دعائیں اذکار ہے. اللہ باری تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ پروردگار ہر کسی کی حفاظت فرمائے اور خاص طور پر جو اس وقت بیماری میں مبتلا لوگ ہیں اللہ باری تعالیٰ انہیں شفاء کامل عطا کرے. فی الحال بہت بہت شکریہ ہمیں برداشت کرنے کے لیے. بہت بہت شکریہ آپ گلستان نیوز سے اتنی محبت کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اسی طریقے سے ہم نور رمضان پروگرام آپ تک پہنچاتے رہیں گے. اجازت دیجیے سعید عرفان فاضل اور میرے ویڈیو جرنلسٹ خان مدثر کو. خدا حافظ.
you.